फिर इसको पुलिस ने जो है इसके साथ तामन किया, इसको सपोर्ट किया, इसको बड़ा मुजरम पुलिस ने बनाया कि पुलिस का बंदा अगर उसने मारा है तो फिर आवाम की हमदर्दी पुलिस वाले के साथ होनी चाहिए, फैसल के साथ क्यों है? फैसल का पूरा ज़िंदगी का रिकॉर्ड देख लें, उसमें उसने आज तक किसी परिंदे को नहीं मारा बंदा तो दूर की बात है, फैसल ने मारा है। तो उधर गली में फिर कैमरे भी तो लगे हुए थे ना, सीसीटीवी फुटेज जो है वो सामने क्यों नहीं लेके आए? सीसीटीवी कैमरे में यकीनन आना चाहिए था, वो कैमरे किधर गए हैं? वो कैमरे पुलिस वाले उतार के ले गए हैं, इसलिए कि पता ना चले कि किसने उसको मारा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एडी मलिक और मैं गुजरात के उसी गांव में, जिस गांव में कुछ रोज पहले गुजरात की तारीख का सबसे बड़ा पुलिस मुकाबला किया गया और इस पुलिस मुकाबले में 4 अफराद को पुलिस ने मौत के घाट उतार दिया। एक पुलिस एहलकार को जो मरने वाला फयाज उर्फ फैसल उर्फ फैजी, जिसके बारे में बताया जा रहा है कि उसने पुलिस कांस्टेबल को गोलियां मारकर शहीद कर दिया था। उसके बाद फिर पुलिस हरकत में आती है और फिर फैसल और उसके साथियों को उसके घर के पास आकर सैकड़ों की तादाद में पुलिस एहलकारों ने इस मुकाबले में शिरकत की और फिर इस मुकाबले में 4 अफराद को मौत के घाट उतार दिया। यह मुकाबला जब कामयाबी की साथ पूरा किया गया और फिर उसके बाद जो मरने वालों की लाशों के साथ तजलील की गई, उसकी भी हम आपके सामने हकायक रखेंगे कि ये जो मरने वाले 4 अफराद थे, क्या ये सच में मंशियात फरोश थे या फिर जो मरने वाला शहीद होने वाला एक पुलिस कांस्टेबल था उसको कत्ल करने में किसका हाथ था। मेरे साथ फैसल की भाभी मौजूद है, हम इनसे बात करते हैं और इनसे जानते हैं कि पुलिस मुकाबले में 4 अफराद को मार दिया गया, जबकि इन चारों मरने वालों की एफआईआर पुलिस ने इनके अपने ही भाइयों के खिलाफ दर्ज कर दी गई, तो फिर पुलिस किसके साथ मुकाबला करती रही। आइए हम इन्हीं से बात करते हैं और इन्हीं से हम जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम भाभी। वालेकुम सलाम। आप मुझे बताइएगा कि फैसल का आपके साथ क्या रिश्ता है। फैसल जो है मेरा देवर था, मैं उसकी भाभी हूँ। अच्छा भाभी, मुझे बताएं कि ये जो पुलिस मुकाबला हुआ था, इससे पहले एक पुलिस कांस्टेबल शहीद हुआ, फैसल ने उसे मारा था? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। फैसल का पूरा ज़िंदगी का रिकॉर्ड देख लें, उसमें उसने आज तक किसी परिंदे को नहीं मारा बंदा तो दूर की बात है। और ये गवाही पूरा गांव दे रहा है। आप टिकटॉक पे, फेसबुक पे सारे जो मीडिया के अदारे हैं उन पे आप देख सकते हैं कि किसी भी जगह पे कोई भी उसके खिलाफ बात नहीं कर रहा। पूरा गांव उसके साथ क्यों है? अगर वो कातिल था, अगर उसने किसी कह रहे हैं कि पुलिस का बंदा अगर उसने मारा है तो फिर आवाम की हमदर्दी पुलिस वाले के साथ होनी चाहिए, फैसल के साथ क्यों है? तो पुलिस वाले को किसने शहीद किया था फिर? पुलिस वाले को किसने शहीद किया? वो तो काम पुलिस वालों का है ना, कि वो तफ्तीश करें कि किसने उसको मारा है। अगर वो कहते हैं कि अगर उधर सर्च लाइट लगी हुई थी, वो जो दूसरी पार्टी है उधर वो डेरे पे सारे लोग इकट्ठे थे, उन्होंने भी लोग बुलवाए हुए थे किराए पे भी, तो वो तैयार थे इस मुकाबले के लिए। तो क्या पुलिस वाले कहते हैं कि उधर सर्च लाइट लगी हुई थी, जब हम गाड़ी आई है तो गाड़ी की लाइटें भी ऑन थी, उधर बल्ब जले हुए थे गाड़ी उधर गली में। अगर ये सब कुछ था तो फिर आप लोगों ने देखा है कि अगर उसको फैसल ने मारा है तो उधर गली में फिर कैमरे भी तो लगे हुए थे ना, सीसीटीवी फुटेज जो है वो सामने क्यों नहीं लेके आए? उधर से जो कैमरे हैं वो गायब कर दिए गए हैं। हम कह रहे हैं कि वो कैमरे जो है हम सामने लेकर आना चाहते थे कि उसमें पता चले कि किसने फैसल को मारा है। अगर उसमें फैसल मुजरम था, पुलिस वाले को किसने शहीद किया है? हाँ किसने शहीद किया है, वो तो सीसीटीवी कैमरे में यकीनन आना चाहिए था। वो कैमरे किधर गए हैं? वो कैमरे पुलिस वाले उतार के ले गए हैं, इसलिए कि पता ना चले कि किसने उसको मारा है। हमें ये पता चला कि फैसल बहुत बड़ा मंशियात फरोश था। फैसल कब से मंशियात का धंधा करता था और फैसल को इस धंधे के पीछे या इस धंधे का कारोबार करने के लिए किसने उकसाया था और कौन लोग थे जो इसके सरपरस्त थे और किन की इमा पर जो है वो फैसल मंशियात को सेल करता था? बात यह है कि कोई भी बच्चा पैदाइशी मुजरिम नहीं होता। ये जो फैसल था इसको 15-16 साल का था तो किसी ने बाहर मसलन लड़कों के साथ वो बैठता था, तो उधर से ही इसने ये नशे पे लग गया। तो जब ये नशे पे लग गया तो ज़ाहिर बात है फिर इसको अखराजात की पैसे की ज़रूरत थी नशे के लिए, तो ये इसकी मजबूरी बन गई कि इसने जो है ये फिर काम करना शुरू कर दिया। फिर इसको आप लोगों ने कभी रोका नहीं है कि बेटा आप किस तरफ जा रहे हो, क्या काम कर रहे हो? इसमें तो पूरे खानदान की बदनामी है। हाँ जी, बात सुने, ये जो फैसल जो सारी दुनिया को मुजरम दिखाया जा रहा है, ये एक इंतहाई शरीफ खानदान का लड़का है। शरीफ इंसान तो मंशियात फरोशी का धंधा नहीं करते ना बाब। हाँ जी, मैं यही बता रही हूँ ना
یہ 7 بھائی ہیں اور ان کے جو والد تھے فیصل کے وہ گاؤں کے ممبر تھے. اس کے جو بھائی ہیں وہ وائس چیئرمین ہے گاؤں کے. ہم ایک شریف خاندان ہے. اگر ایک لڑکا غلط رستے پہ نکل جاتا ہے اس میں نہ بیوی کا قصور ہوتا ہے نہ بھائی کا, نہ اس میں کسی اس کے بچوں کا کوئی قصور ہے. کوئی بھی مجرم جو ہے وہ اپنے گھر والوں کی صلاح سے اس کام میں ملوث نہیں ہوتا. وہ بہت مثلا غصے والا تھا. وہ ہماری کوئی بات نہیں مانتا تھا. ہم اسے بہت سمجھاتے تھے. اس کے بھائی کھیتی باڑی کرتے ہیں, انتہائی شریف لوگ ہیں. صرف ایک جو ہے یہ فیصل غلط رستے پر چلا. ہم نے اسے بہت سمجھایا, وہ بات نہیں مانتا تھا. بات یہ ہے کہ شاید وہ اس کی تعلیم کم تھی, اس کو اصل چیز کا پتہ نہیں تھا کہ حلال اور حرام کا اس کو فرق نہیں پتہ تھا. یہاں یہ ہدایت تو اللہ کے پاس ہے نا. لیکن وہ جو پیسہ استعمال کرتا تھا وہ اپنا جو نشہ کرتا تھا اس پہ استعمال کرتا تھا. اس کے علاوہ جتنا پیسہ تھا وہ غریبوں میں بانٹ دیتا تھا. فیصل خود بھی نشہ کرتا تھا. ہاں, فیصل جو ہے وہ خود بھی نشہ کرتا تھا اور شاید نشے کے لیے بھی کے لیے ہی وہ منشیات جو ہے فروشی کرتا تھا کہ وہ مجھے پیسہ ملے اور میں اپنا اس سے نشہ جو ہے اس کے اخراجات پورے کروں. اس کے علاوہ جتنا پیسہ ہوتا تھا وہ سارا غریبوں میں بانٹ دیتا تھا. اگر وہ حرام کا پیسہ تھا لیکن اس کے ذہن اس کو یہ سمجھ نہیں آتی تھی کہ یہ حرام ہے. یہ تو شاید اللہ تعالیٰ نے اس کے عقل میں یہ بات نہیں ڈالی کہ یہ حلال حرام کیا ہے. یا جی وہ جو پیسہ کماتا تھا وہ غریبوں میں ہی بانٹتا تھا. فیصل شادی شدہ بھی تھا. ہاں جی, وہ شادی شدہ تھا. اس کے 3 بچے ہیں. اس کی بیوی نے بھی نہیں اس کو منع کیا کہ آپ چھوڑ دو, اس طرح کا کام جان کو خطرہ بھی ہو سکتا ہے. ہاں, اس کی بیوی کون سی بیوی ہے جو نہیں کہتی. آج جو کچھ ہوا ہے وہ ساری دنیا نے دیکھا ہے. اس کی بیوی کو بھی پتہ تھا. اس کی جو ہے ایج کم ہے. ان کی لو میرج ہوئی ہے. فیصل 14 سال کی اس کی بیوی تھی جب ان کی شادی ہوئی ہے. اس نے خود اپنی بیوی کو پڑھایا ہے. 2-3 سال اس نے پڑھایا ہے. اس سے آگے بھی وہ پڑھانا چاہتا تھا لیکن جب اس کا بچہ پیدا ہو گیا پھر بچے کی ذمہ داری بیوی پہ پڑ گئی تو اس لیے پھر اس کو تعلیم روکنا پڑی. وہ بہت اچھا انسان تھا. اس کی ازدواجی زندگی جو ہے وہ بہت اچھی تھی. وہ بالکل غلط نہیں تھا. ہاں, اس کا پیسہ حرام تھا لیکن کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہوتا. ہر انسان میں کوئی نہ کوئی حامی, کوئی بھی بندہ جو ہے وہ مکمل نہیں ہوتا. ہر انسان میں. ابا جی مجھے یہ بتائیں کہ فیصل کا جب پولیس مقابلہ شروع ہوا آپ لوگوں کو پتا تھا کہ آج ہمارے ساتھ اس طرح کا کوئی واقعہ ہو سکتا تھا, یا پھر اگر فیصل پر یہ الزام لگایا جا رہا تھا کہ اس نے ایک پولیس کانسٹیبل کو شہید کیا ہے تو فیصل نے گرفتاری کیوں نہیں دی تھی, یا پھر فیصل کو گرفتار کرنے کی پولیس نے کوشش کیوں نہیں کی بھی؟ بات سنیں, فیصل میں نے پہلے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ فیصل 15-16 سال کا تھا جب وہ اس کو یہ نشے کی لت لگی. تو تب سے ہم اس کو سمجھا رہے تھے کہ یہ کام نہ کرو. اسی طرح سے یہ بڑا ہوتا گیا. پھر اس کو پولیس نے جو ہے اس کے ساتھ تعاون کیا, اس کو سپورٹ کیا, اس کو بڑا مجرم پولیس نے بنایا. آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ منشیات کی طرف پولیس نے فیصل کو لگایا؟ ہاں جی, اس لیے کہ وہ اسے کہتے تھے کہ تم بیچ کے تم ہمیں بھی منتری دو, ہمارے ساتھ تعاون کرو. اور بے شک کون سی پولیس کہتی تھی اس طرح کے کام کرو؟ ہمارے علاقے کے جتنے بھی تھانے ہیں وہ سب اس کے ساتھ ملوث تھے, فیصل کے ساتھ. ہم اسے روکتے تھے. ہم پولیس والوں کو کہتے تھے کہ اسے پکڑو, کیونکہ جب وہ کوئی جرم کرتا تھا یہ اس کے بچوں کو, ہم سب کو, سارے خاندان کو پولیس والے تانگ کرتے تھے. ہم انہیں بول کر کہتے تھے کہ وہ بیلے میں بیٹھا ہوا, بیلے پہ جاؤ اس کو پکڑو. ادھر کوئی نہیں جاتا تھا کیونکہ وہ ویران جگہ ہے, ادھر صرف ایک ڈیرا تھا اور ان کو اپنی جان پیاری تھی. ہم خود تانگ تھے. جب یہ روز ہمیں آ کر تانگ کرتے تھے, ہمارے بچوں کے ہمارے ساتھ بدتمیزی کرتے تھے عورتوں کے ساتھ, تو ہم خود تانگ تھے. ہم کہتے تھے کہ فیصل کو پکڑو, لیکن یہ نہیں پکڑتے تھے. جب بھی کوئی پارٹی ادھر سے فیصل کو پکڑنے کے لیے نکلتی تھی تو یہ خود اسے بتا دیتے تھے کہ ہم لوگ آ رہے ہیں, اور یہ جگہ سے ہل جاتا تھا. پھر ہم لوگ کیا کرتے, ہم تو خود کہتے تھے کہ اسے پکڑو. اگر یعنی کہ فیصل اگر منشیات کا دھندا کرتا تھا تو اس کے پیچھے جو سب سے بڑا ہاتھ تھا وہ پولیس کا تھا. بے شک پولیس والے کا تھا, کیونکہ آپ جو ہیں وہ سرچ کر کے دیکھ لیں کہ پورا گاؤں ہمارے ساتھ ہے. کیوں ہمارے ساتھ ہے؟ کہ ہم لوگ شریف لوگ ہیں, اور صرف ایک فیصل ہمارے گھر میں جو تھا وہ واقعی گنہگار ہے, ہم مانتے ہیں, لیکن ہمارا اس پر کوئی زور, کوئی اختیار نہیں تھا. آپ نے کہا جی فیصل گنہگار تھا. کیا اگر فیصل گنہگار تھا تو فیصل کے ساتھ جو ہوا آپ سمجھتے ہیں کہ وہ ٹھیک ہوا ہے؟ نہیں, اگر ٹھیک کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہم مان رہے ہیں کہ وہ صرف منشیات فروش تھا. اس کے علاوہ اور اس نے کوئی جرم پوری زندگی میں نہیں کیا. قتل, کسی کو فائر مارے ہوں؟ میں وہی تو بتا رہی ہوں. اگر اس نے, وہ منشیات فروش ہے, منشیات فروش کی کہیں بھی سزا قتل نہیں ہے. اس کو مارنا نہیں لکھا ہوا. کہاں پہ لکھا ہوا ہے مجھے بتا دیں. اگر اس کو مثلا اس پر عدالتی کارروائی کی جاتی, پھر اس کو سزا دی جاتی 10 سال 20 سال, منشیات فروش کی صرف سزا ہے, اس کو مارنا کہیں بھی نہیں لکھا ہوا. اگر اس نے پولیس والا بھی مارا ہے تو پھر اس کو پکڑا جاتا, زندہ پکڑا جاتا, اس کو موقع دیا جاتا کہ وہ بھی جو اپنے حق میں بول سکتا, پوری دنیا کو بتا سکتا, یا اپنے آپ کو اگر وہ بے گناہ تھا تو وہ ثابت کر سکتا.
لیکن اس کو موقع نہیں دیا گیا اور فیصل کے ساتھ جو 3 بندے مارے گئے ہیں اس کا حساب کون دے گا؟ وہ کون لوگ تھے جو باقی 3 تھے؟ وہ بالکل عام شہری تھے. ان کے پاس اسلحہ نہیں تھا کیا؟ نہیں، یہ سارا جو اسلحہ جو ہے وہ فیصل کے پاس ہی تھا. باجی جو 17 گھنٹے تک آپریشن چلتا رہا ہے، مقابلہ ہوتا رہا ہے، ظاہری بات ہے فیصل کے جو ساتھی تھے وہ بھی تو گولیاں چلا رہے تھے پولیس پر. نہیں، اندر صرف 4 لڑکے تھے، ان میں سے 2 جو ہیں، ایک صفی اور ایک فیصل، ان کو صرف اسلحہ چلانا آتا تھا. باقی جو 2 لڑکے تھے ان میں ایک جو ہے وہ فیصل کو چائے وغیرہ بنا کے دیتا تھا، اور ایک جو دوسرا لڑکا تھا وہ 18 سال کا معصوم سا بچہ تھا، وہ ویسے ہی ان کے پاس بیٹھتا تھا.